Talk with Dak. Talk with Dak. Talk with Dak. अस्सलाम वालेकुम, दोपहर बखैर। आप सुन रहे हैं अपना कराची FM 107 प्रोग्राम टॉक विद टैक के साथ मैं हूं दानिश सईद। कुछ प्रोग्राम्स आपसे मुलाकात नहीं रही, लेकिन आज इंशाल्लाह कोशिश है कि इस प्रोग्राम में जो फोकस हम करते हैं इमिग्रेशन के हवाले से आपको भरपूर मालूमात दे सकें, आज हम शामिल रखेंगे। और साथ ही साथ हर प्रोग्राम की तरह आज भी नईम हैदर साहब टैक दी अमेरिकन सेंटर के करता धरता और साथ ही IELTS के एक बेहतरीन इंस्ट्रक्टर हमारे साथ मौजूद होते हैं। और अब नईम साहब ने बाकायदा टैक और अली नकवी एसोसिएट के साथ मिलकर इमिग्रेशन सर्विसेज प्रोवाइड करना शुरू की हैं, जो कि माशाल्लाह दिन दुगनी रात चौगनी चल रही हैं माशाल्लाह से। और साथ ही लोग अच्छा रिस्पॉन्ड भी कर रहे हैं। और इस प्रोग्राम का मकसद यही होता है कि आपको अवेयरनेस दी जाए इमिग्रेशन के हवाले से भी और साथ ही IELTS के हवाले से भी और साथ ही इंग्लिश लैंग्वेज के हवाले से भी। आज के प्रोग्राम का जो मेन फोकस है वो है डॉक्टर्स की इमिग्रेशन। और कई ईमेल्स मुझे भी मौसूल हुई थी और एक बाकायदा टैक ने भी एक सर्कुलेट की थी ईमेल, जो कि हो सकता है आपके पास भी पहुंची होगी, कि डॉक्टर्स भी अब कनाडा की इमिग्रेशन हासिल कर सकते हैं। और कई डॉक्टर्स तो इस हवाले से हमसे सवाल भी करते रहते थे बीच में कि क्या डॉक्टर्स के लिए कोई कैटेगरी आई है, क्या हम जा सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे सवालात आज के प्रोग्राम में जिसमें आपको जवाबात मिल जाएंगे। और हमारी एक मेहमान भी आज के प्रोग्राम में शामिल रहेंगी, जो कि हैं डॉक्टर आयशा, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं JPMC की और साथ ही एक अच्छी गायनेकोलॉजिस्ट भी हैं। तो डॉक्टर साहब अभी अली नकवी साहब जब कनाडा से हमारे साथ मौजूद होंगे लाइन पे लाइव, तो उनसे सवाल जवाब करते रहेंगे। लेकिन उससे पहले नईम साहब आपको खुशामदीद। जी अस्सलाम वालेकुम दानिश, बड़े दिनों के बाद ये प्रोग्राम हो रहा है। एक बीच में प्रोग्राम हुआ बगैर आपके, और आज बहरहाल ये बिल्कुल पुरानी तरीके से मौजूद है। गालिबन अली नकवी साहब भी हमारे साथ होंगे थोड़ी देर में, और डॉक्टर आयशा तो हैं, क्योंकि ये आज पाकिस्तान के डॉक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रही हैं। और उनके जो इमिग्रेशन के हवाले से कंसर्न्स होते हैं कनाडा के लिए, उनके बारे में यकीनन जो भी सवालात होंगे वो डॉक्टर आयशा के पास होंगे। लेकिन इससे पहले कि हम डॉक्टर आयशा की तरफ जाएं या अली नकवी साहब की तरफ जाएं, अगर वो हमारे साथ लाइन पे हों, तो हम ये बता दें कि 26 जून 2010 को कनाडा के जो इमिग्रेशन के मिनिस्टर हैं, उन्होंने इमिग्रेशन के कुछ कवानीन को तब्दील किया और उन्होंने 28 ऑक्यूपेशंस ऐसे करार दिए जिनमें के इमिग्रेशन स्किल्ड वर्कर्स हासिल कर सकते हैं। अगर स्किल्ड वर्कर्स इन 28 ऑक्यूपेशंस में नहीं हैं तो फिर उनको वो इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर उनके पास एक पॉजिटिव लेबर मार्केट ओपिनियन हो, यानी AEO अरेंज्ड एम्प्लॉयमेंट ओपिनियन हो। तो ये स्किल्ड वर्कर्स की इमिग्रेशन करने के ये दो तरीके हैं कि या तो आप उन ऑक्यूपेशंस में हो जो कि कनाडा में इस वक्त इन डिमांड में है, और हमारे स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स, हमारे जनरल प्रैक्टिशनर्स, हमारे डेंटिस्ट इस वक्त इन डिमांड हैं, एंड दे कैन ऑल एक्चुअली अप्लाई इफ दे कैन स्कोर 67 पॉइंट्स। और डॉक्टर्स के अलावा यानी स्पेशलिस्ट भी, डॉक्टर्स भी और डेंटिस्ट भी, ये तीनों तो हैं ही। इसके अलावा और बहुत सारी कैटेगरीज भी हैं। मैं वापस आऊंगा कि मैं ये बता रहा था कि सिर्फ हर ऑक्यूपेशन में 1000 एप्लीकेशन ही रिसीव करेंगे। जी, वो कैपिंग है उसके बाद। तो इसमें मैं बता दूं कि अपडेट्स आज के रेफरेंस से सिर्फ मैं डॉक्टर्स, स्पेशलिस्ट फिजिशियंस और डेंटिस्ट की अपडेट दे रहा हूं कि अब तक 26 जून के बाद 216 एप्लीकेशंस रिसीव हुई हैं CIC को, और ये कंप्लीटेड एप्लीकेशन थी। टोटल वो 1000 एप्लीकेशंस रिसीव करेंगे। तो हमारे स्पेशलिस्ट के लिए बहुत मौके हैं कि अगर वो अभी क्विकली रिएक्ट करें तो शायद हम उनकी इमिग्रेशन को प्रोसेस करवा सकें। इस तरह जो हमारे जनरल प्रैक्टिशनर्स या फैमिली फिजिशियंस होते हैं, इनकी भी 26 जून से 259 एप्लीकेशंस कनाडा में रिसीव हुई हैं। अच्छा। और जो हमारे डेंटिस्ट्स हैं, ये टोटल 312 एप्लीकेशंस कंप्लीट पूरी दुनिया जहां से कनाडा में रिसीव हो चुकी हैं। सो क्योंकि हर पर्टिकुलर कैटेगरी में 1000 लोग इनवाइट किए जाए, एप्लीकेशंस इनवाइट की जाएंगी। तो बताने का मकसद ये कि ये तमाम लोग इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर ये 67 पॉइंट्स स्कोर कर सकें। राइट। अच्छा नईम साहब, यहाँ पे एक चीज जरूर बताइए कि क्योंकि डॉक्टर्स का जो प्रोफेशन है वो बहुत वसी है, मुख्तलिफ शोबे हैं उसके अंदर, दिल के अमराज अलग हैं, डेंटिस्ट अलग है, सब चीजें। तो हर कैटेगरी के अंदर एप्लीकेशंस की रिक्वायरमेंट है? जी, वैसे तो ये एक बड़ी एक इम्पोर्टेंट चीज है। वैसे तो एक स्पेशलिस्ट हमारे पास बैठी हुई है, और बिल्कुल इसमें डॉक्टर्स की उन्होंने 2 कैटेगरीज रखी, एक स्पेशलिस्ट फिजिशियंस
جیسے آپ نے ہارٹ اسپیشلسٹ یا باقی چیزیں بتائیں, اور ایک جنرل ڈاکٹر جو ہوتے ہیں جنہوں نے MBBS کے بعد پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ دونوں کی 1,000 اپلیکیشنز کی گنجائش ہے. اور شاید ہم یہ سوال اگر ہم کینیڈا سے لیں, کیا آپ ذرا دیکھیں نا کہ آپ نے رابطہ کیا یا نہیں کیا؟ نہیں, بالکل رابطہ ہو گیا ہے. علی نقوی صاحب خوش آمدید پروگرام میں. بہت شکریہ دانش سعید صاحب, نعیم حیدر صاحب اور ڈاکٹر صاحب بخیر. جی, ابھی ہم یہی بات کر رہے تھے کیپنگ کی, اور جو 1,000 اپلیکیشنز ایک کیٹیگری کے اندر اب امیگریشن جو نئے رولز ہیں یا ریگولیشنز ہیں ان کے مطابق اب 1,000 اپلیکیشن کے بعد کیپنگ لگا دی جاتی ہے. تو تھوڑی سی اس کی وضاحت اور تھوڑی سی تفصیلات سے ہمیں آگاہ کیجیے گا کہ یہ ڈاکٹرز کا جو پروفیشن ہے اس میں کینیڈین امیگریشن کی طرف سے کیا کیا آفرز ہیں جو کہ ڈاکٹرز اویل کر سکتے ہیں. جناب, جو جون 26 کی اسکیم ہے اس میں ڈاکٹرز میں فیملی فزیشنز, جنرل پریکٹیشنر, اسپیشلسٹ, ڈینٹسٹ اور ڈینٹل سرجنس ہیں, اور اسپیشلسٹ کسی بھی میڈیکل فیلڈ کے ہوں اس میں کوالیفائی کرتے ہیں. اور اسی طرح جنرل فزیشنز اور فیملی فزیشنز اس میں ڈینٹسٹ اور ڈینٹل سرجنز اس میں کوالیفائی کرتے ہیں. آپ کے پاس منیمم آپ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل کی ممبرشپ ہو جو آپ کو MBBS کے بغیر نہیں ملتی. کم از کم 1 سال کا ایز اے ڈاکٹر ورکنگ ایکسپیرئنس ہو. ٹھیک ہے. آپ اپنے تمام سیگمنٹس میں ایج, آکوپیشن, ورک ایکسپیرئنس, انگلش لینگویج پروفیشنسی ایٹسٹرا میں کل ملا کے 67 پوائنٹ اسکور کرتے ہوں. تو یہ منیمم ریکوائرمنٹس ہیں ڈاکٹرس کے اپلائی کرنے کے. ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ آج پروگرام میں موجود ہیں ڈاکٹر عائشہ جو کہ اسسٹنٹ پروفیسر ہیں JPMC کی اور گائنیکالوجسٹ بھی ہیں. تو ڈاکٹر صاحبہ آپ کیا سوال کرنا چاہیں گے, کیونکہ آپ اس شعبے سے وابستہ ہیں اور کئی ڈاکٹر سے آپ کی ملاقات ڈیلی بیسس پر ہوتی بھی ہوگی, اور آپ بھی کچھ نہ کچھ معلومات ضرور حاصل کرنا چاہتی ہوں گی ریگارڈنگ امیگریشن ٹو کینیڈا. جی بہت شکریہ دانش, اور السلام علیکم علی صاحب. آپ سے بات کرنے کے لیے میرے خیال سے بہت سارے پاکستانی ڈاکٹرز یہاں پر بے چین ہوں گے. تو ان اے وے تو میں ریپرزینٹ کر رہی ہوں جتنے بھی یہاں پر ڈاکٹرز ہیں. پہلے تو ہم یہ سنتے تھے کہ ڈاکٹرز کے لیے امیگریشن تھی ہی نہیں, پھر سڈنلی یہ معلوم چلا کہ ڈاکٹرز کے لیے ہو گئی ہے. تو میں بھی ان میں سے ایک ہوں جس کی خواہش ہے کہ امیگریشن ہو جائے, اور میں نے اپلیکیشن بھی دی تھی. پر اس کے حوالے سے ہم لوگوں کو پاکستان میں یہاں پر بیٹھے ہوئے یہ سمجھ نہیں آتا, اور سننے میں آتی ہیں کہ آپ کو جابس بالکل نہیں ملتی ہیں ایز ڈاکٹرز. تو اور ہماری جو ڈگری ہے یا ہماری جو سب اسپیشلٹی ہے یا پوسٹ گریجویشن ہے وہ ریکگنائز ہی نہیں ہوتی وہاں پر. تو اگر ہماری امیگریشن پروسیس ہو بھی اور ایکسپٹ ہو بھی جائے تو ہم وہاں پر لینڈ کرنے کے بعد کریں کیا؟ مطلب اگر آپ تھوڑی سی ہمیں گائیڈنس دیں فار ڈاکٹرز ان جنرل کہ ہمارے پاس کیا اپرچونیٹیز ہوتی ہیں کہ ہم وہاں جا کے کیا کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ اس سوال کا. آدھا سوال آپ کا میں سن نہیں سکا, اسی وجہ سے آواز نہیں آئی, لیکن میرے خیال میں سوال کا خلاصہ یہ ہے کہ پاکستانی کوالیفائڈ ڈاکٹر کینیڈا آنے کے بعد اپنی آکوپیشن میں واپس آنے کے لیے کیا کر سکتے؟ جی بالکل صحیح, شکریہ. آپ کے سوال کا جو پہلا حصہ تھا, جو مسائل لوگوں کو یہاں آنے کے بعد تھے وہ بالکل بجائے, لیکن چیزیں اب پہلے سے قدرے بہتر ہیں اس سینس میں کہ پورے کینیڈا میں سرکاری سطح پہ اس بات پہ اتفاق ہو چکا ہے کہ کینیڈین کوالیفائڈ ڈاکٹر کینیڈا میں ڈاکٹر کی ضرورت کو پورا نہیں کر سکتے. اس اتفاق ہونے کے بعد تمام صوبوں کی حکومتوں نے اس بات پہ عملی اقدامات کرنا شروع کیے ہیں کہ فورن کوالیفائڈ ڈاکٹرز کو کس طرح سے وہ جلد سے جلد اس قابل بنا سکیں کہ وہ یہاں ڈاکٹرز کی جو کمی ہے اس کو پورا کریں.
اور ڈاکٹرز نرسز کی انتہائی قلت ہے کینیڈا میں. اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ جو کینیڈین کوالیفائڈ ڈاکٹرز ہوتے ہیں ان کا جو ریٹ آف کوالیفیکیشن ہے جس حساب سے وہ کوالیفائی کرتے ہیں وہ کہیں کم ہے بنسبت پاپولیشن کی گروتھ کے اور جو ڈاکٹرز کی ضرورت پیدا ہوتی ہے. وہ ڈیمانڈ زیادہ ہے, سپلائی کم ہے. یہ نہ بھولیں کہ جو ڈاکٹرز کی ریکگنیشن فارن کوالیفیکیشن کی ریکگنیشن کا تعلق ہے وہ ایک وفاقی نہیں ایک صوبائی مسئلہ ہے, اور یہ امیگریشن ایک وفاقی جیورسڈکشن ہے. حکومت کینیڈا امیگریشن اپروو کرتی ہے کسی کی بھی کینیڈا میں, اور صوبے کی حکومت اس کی جو فورن کریڈینشیلز ہیں ان کو بل واسطہ, براہ راست نہیں, بل واسطہ انڈائریکٹلی ایکسپٹ یا تسلیم نہ کرنے کی ذمہ دار ہے. یہاں پہ ریگولیٹری باڈیز ہیں جیسے پاکستان میں بھی ہیں, جیسے PMDC ایک ریگولیٹری باڈی ہے ڈاکٹرز کی. اسی طرح ہر صوبے کی ایک میڈیکل کاؤنسل میڈیکل ایسوسیشن ہے, جیسے آنٹیریو میں آنٹیریو میڈیکل ایسوسیشن ہے, برٹش کولمبیا میڈیکل ایسوسیشن ہے, نووا اسکوشیا میں میڈیکل کاؤنسل. تو اس طرح 10 میڈیکل ایسوسیشن ہیں, 8 صوبے اور 2 ٹیریٹری. اسی بات کو یہاں سے کنٹینیو کریں گے. علی نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں لائیو فرام کینیڈا, اور ہم آج فوکس کر رہے ہیں امیگریشن ٹو کینیڈا ڈاکٹرز کے لیے کہ کون کون سے ایسے ڈاکٹرز ہیں جو کہ اپلائی کر سکتے ہیں اور کیا کیا کیٹیگریز ہیں, کتنی اپلیکیشنز اب تک ریسیو ہو چکی ہیں کینیڈین امیگریشن کے لیے, اور اب جبکہ 1000 اپلیکیشن پر کیپ لگ جاتا ہے تو اب آپ کے لیے کیا گنجائش بنتی ہے کینیڈا جانے کے لیے. ایک بریک ہے اس درمیان میں, اگر آپ اس پروفیشن سے تعلق رکھتے ہیں اور کوئی سوال ہے آپ کے پاس تو آپ 111-111-107 پر ہم سے سوال کر سکتے ہیں بریک کے دوران.